خلوچ جس طرح اونٹنی کا بچہ بچھڑ جائے تو وہ بچھڑے ہوئے بچے کی یاد میں روتی ہے، چیختی ہے، رونے والا اس درد سے روتا ہے۔ صحابہ پر حیرت کی کیفیت ہے کہ رونے والا دکھائی بھی نہیں دیتا، لیکن درد کی کیفیت ایسی ہے کہ دل ڈولتے ہیں، اور مسجد نبوی اس کی چیخوں سے گونجنے لگی۔ لگتا یہ تھا رونے والا اس درد سے روئے گا کہ اس کا کلیجہ پھٹ جائے گا، لیکن دکھائی نہیں دے رہا۔ امام بخاری نے، دیگر ائمہ حدیث نے اس حدیث کو اپنی اپنی اسناد کے ساتھ بیان کیا۔ فنزل النبی صلی اللہ علیہ وسلم عن المنبر، حضور منبر سے نیچے اترے، حضور واعظ کرنے لگے تھے، خطبہ چھوڑ دیا، ایک سمت گئے، کھجور کا خشک تنا پڑا تھا۔ آج پہلی بار حضور منبر پر بیٹھے تھے، پہلے اس تنے کے ساتھ ٹیک لگا کے کھڑے ہوتے اور آواز کرتے۔ جب منبر بن گیا تو اس کی ضرورت نہیں رہی، اس کو اٹھا کے ایک سمت رکھ دیا۔ جب حضور منبر پر بیٹھے، اس کا کلیجہ پھٹنے لگا۔ اس سے گوارا نہ ہوا کہ مجھ سے سعادت چھن گئی کہ پہلے حضور کی پشت انور جس پہ مہر نبوت ہے وہ میرے سے چھوتی تھی اور مجھے شرف ملتا تھا، لیکن آج حضور منبر پہ بیٹھ گئے اور مجھے ایک سمت رکھ دیا گیا۔ تو یہ اس کے رونے کی آواز تھی۔ حضور گئے اور جا کے اس کو اپنی آغوش میں لے لیا۔ بچھڑا ہوا بچہ ماں کی آغوش میں آئے تو اس کی ہچکیاں نہیں بند جاتی، یہ کیفیت اس تنے کی ہوئی۔ اللہ اکبر، حضور اس پر ہاتھ پھیرتے جاتے ہیں اور اس کی سسکیاں کم ہوتی چلی جاتی ہیں۔ خیر، وہ خاموش ہو گیا، حضور دوبارہ منبر پہ بیٹھے۔ صحابہ کی آنکھوں میں استجاب کی کیفیت تھی، سوال چمک رہے تھے، یہ ماجرا کیا ہوا؟ کبھی درخت بھی روئے ہیں اور تنا بھی خشک، اور وہ رو رہا ہے اور اتنے درد سے رو رہا ہے کہ دل ڈولتے تھے۔ تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام صحابہ سے مخاطب ہوئے اور فرمائے، لو لم افعل ہاکذا لحن الی یوم القیامہ۔ صحابہ، اگر میں منبر سے اتر کے اپنے عاشق زار کو یوں تسلی نہ دیتا، یہ قیامت تک روتا ہی رہتا۔ رومی کہتے ہیں، اس تنے حنانا در ہجر رسول، زار می نالت چو ارباب اقول، کہ عقل والوں کی طرح وہ اس تنے حنانا حضور کے ہجر میں رو رہا ہے۔ تو کائنات پوری حضور کی محبت میں جل رہی ہے۔ کانا وحشن لآل محمد صلی اللہ علیہ وسلم، حضور کے اہل خانہ کے پاس ایک ممولہ تھا، جب حضور گھر میں ہوتے تو کسی کونے میں بیٹھ کے حضور کو دیکھتا رہتا، اور جب حضور گھر سے چلے جاتے اس طرح مضطرب ہو جاتا، کبھی چھت پہ، کبھی دیوار پہ، کبھی اوپر، کبھی نیچے۔ حضور دوبارہ گھر آ جاتے تو پھر فساکانا اس کے دکھی دل کو قرار آ جاتا۔ زمین جل رہی ہے، آسمان جل رہا ہے، محبت میں سارا جہاں جل رہا۔ تو ان کا پیار، ان کی محبت ہر سینے میں ہے۔ اقبال نے کہا تھا، دلِ ذرہ میں، دلِ ہر ذرہ میں پوشیدہ ہے کسک اس کی، نور یہ وہ ہے کہ ہر شے میں جھلک ہے اس کی۔ تو ہر جگہ اسی کی چمک ہے، شیشائے دہر میں مانند مئے ناب ہے عشق، روح خورشید ہے خون رگے مہتاب ہے عشق۔ تو یہ ہر جگہ ہی، یہ پیار ہی، محبت ہی محبت پھیلی ہے، الفت ہی الفت پھیلی ہے۔ تو یہ تو حضور کا پیار ہے، اب حضور بھی تو پیار کرتے ہیں یار۔ حضور پیار کرتے ہیں تو اتنا پیار پھیلا ہے نا، حضور محبت دیتے ہیں تو اتنی محبت پھیلی ہے۔ تو آج کا عنوان ہے، ماذا یحب النبی صلی اللہ علیہ وسلم، حضور کس سے پیار کرتے ہیں؟ تو آئیے سنیے۔ اللہ اکبر۔ یحب النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم الایمان، حضور سب سے زیادہ پیار ایمان سے کرتے ہیں۔ کس سے پیار کرتے ہیں؟ ایمان سے۔ ایمان حضور کو محبوب تھا۔ اللہ کی بارگاہ میں دعا کی، اللہم حبب الینا الایمان وزینہ فی قلوبنا، اے اللہ ہمارے لیے ایمان کو محبوب کر دے اور ہمارے دلوں کی زینت بنا دے۔
اور اللہ نے اس دعا کو قبول کیا. اور جواب کیا آیا؟ ولکن اللہ حب الیکم الایمان وزینہ فی قلوبکم, اور لیکن اللہ نے تمہارے دل میں ایمان کو محبوب کر دیا اور تمہارے دلوں میں مزین کر دیا. تو حضور کو ایمان محبوب تھا, تو ہمیں بھی ایمان محبوب ہونا چاہیے, اس لیے کہ ہمارے حضور کو محبوب تھا. یہ سب سے قیمتی اثاثہ جو ہمیں دیا گیا ہے وہ دولت ایمان ہے, سب سے قیمتی دولت ایمان ہے. جس طرح ہم باقی نعمتوں کا شکر ادا کرتے ہیں, ایمان کا شکر ادا کریں کہ یہ نصیب ہو گیا. آج ہم شکوہ کرتے ہیں یہ نہیں ہے, یہ نہیں ہے, یہ نہیں ہے, یہ نہیں ہے, بہت کچھ نہیں ہوگا, لیکن اتنی بڑی دولت جو ٹرمپ کے پاس بھی نہیں ہے وہ آپ کے سینے میں موجود ہے, جو امریکن صدر کے پاس بھی نہیں ہے وہ اللہ نے آپ کو عطا کی, کیونکہ یہ سب سے بڑی دولت ہے. میرے حضور نے ارشاد فرمایا, میرے دوستوں میں سب سے قابل رشک دوست وہ ہے. سنیے حضور کا فرمان, حضور فرماتے ہیں میرے دوستوں میں سب سے قابل رشک دوست وہ ہے جس کا سامان زندگی تھوڑا ہے, نمازیں زیادہ ہیں. سامان زندگی تھوڑا ہے, نمازیں زیادہ ہیں. اور لا یشیر الیہ الناس, لوگ اس کی طرف اشارے بھی نہیں کرتے. جب وہ چلتا ہے گزرتا ہے تو وہ کوئی اتنا معروف بھی نہیں ہے کہ لوگ کہیں یہ ہے یہ ہے یہ ہے, چپکے سے آیا بیٹھ گیا, چپکے سے آیا چلا گیا, اسے لوگ زیادہ جانتے بھی نہیں ہیں. ثم نقض بیدہ, پھر حضور نے ہاتھ سے چٹکی بجائی, پھر فرمایا کہ اس کو موت بھی ایسے ہی آئی, اس کو موت بھی ایسے ہی آئی. پھر فرمایا کلت بواقی ہے, اس کو رونے والے بھی تھوڑے ہی تھے, اس کو رونے والے بھی تھوڑے ہی تھے, جنازہ بھی کوئی اتنا نہیں ہوا, رونے والے بھی تھوڑے تھے. کلت تراثہ, اچھا بعد میں وراثت دیکھی تو وہ بھی بڑی تھوڑی نکلی. فرمایا میرے دوستوں میں قابل رشک دوست دیکھنا ہو تو یہ اس کا جنازہ جا رہا ہے. دونوں جہاں تیری محبت میں ہار کے, وہ جا رہا ہے کوئی شب غم گزار کے. تو کہا میرے دوستوں میں قابل رشک دوست دیکھنا ہے تو یہ, جس کے سینے میں ایمان کا چراغ ہے. تو یہ دولت اگر مل جائے تو پریشان نہیں ہونا چاہیے, یہ سب سے بڑی دولت ہے, باقی کچھ بھی نہیں ہے. جھونپڑی میں بھی رہتے ہو رب کا شکر ادا کرو, کوئی بات نہیں.